مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا نگاہ کرم غصہ اعظم کرو نور رنج و علم غصہ اعظم سید اللہ یا عبد القادر سکین البغداد یا شیخ جیلانی سید اللہ يا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني کھلاتا پلاتا ہے رب دو عالم کھلاتا پلاتا ہے رب دو عالم تجھے دیکھے اپنے قسم غصے اعظم شیئن اللہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئن اللہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی نبی یا نبی یا نبی یا نبی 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 مدینے بلانا ہمیں یا محمد در پاک کا ہم نظارہ کریں گے مدینے بلانا ہمیں یا محمد در پاک کا ہم نظارہ کریں گے وہیں پر جیئیں گے وہیں پر جیئیں گے وہیں پر مریں گے وہیں زندگی بر گزارا کریں گے نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی یہ مانا کہ تم سے بہت دور ہیں ہم یہ مانا کہ آنے سے مجبور ہیں ہم یہ مانا کہ تم سے بہت دور ہیں ہم یہ مانا کہ آنے سے مجبور ہیں ہم مگر یہ سمجھ لو کہ مگر یہ سمجھ لو کہ دیوانے تم کو یوں ہی زندگی پر گزارا کریں گے نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لحبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسعا كرمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا لحبيبك خير الخلق كلهم. قربان منك بخشش مقصد بزبا پر آیا نہیں، آیا نہیں، آیا آیا قربان میں ان کی، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً على حبیبک خیر الخلق کلہم. ملک کونن میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسول سے اعلی ہمارا نبی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق کلہم. سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا او بالا ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبیبك خیر الخلق كلهم. Zullen mijn ogen nooit zien en tweede zoals u zal nooit komen. O Rasulallah, alles slim door u. O Rasulallah, alles slim door u. Laat mijn hart ook glimmen door de schoonheid van u. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalki kullihimi. Wadduha zanimu yevangan والضحى زلم يبان والليل ابراخت خالوك او رسول الله ابن زمان زفز القرآن او شريف دس خون ايطفاني. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أكرم الخلق ما لمن نلوذ به سواك عند علول الهادي ذي الأمام، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لحبيبك خير خلق كلهم. کون دیتا
کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا بولو ہمارا نبی صلی اللہ علیہ یا رسول صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ اللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی علی صلی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر دائی حلیمہ دائی حلیمہ کہتے تھے گھر گھر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے مرے گھر آج محمد آئے مرے مہندی لگاو گھر وا سجاو مہندی لگاو گھر وا سجاو تن من وارو بل بل جاو مہندی لگاو گھر وا سجاو تن من جان ہی دے دوں ان کے چلن پر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر بولو آج محمد آئے مرے گھر صبح ازل ہے مکھڑا ان کا صبح ازل ہے مکھڑا ان کا صبح ازل ہے مکھڑا ان کا شام ابد ہے زلف کا لٹکا صبح ازل ہے مکھڑا ان کا شام ابد ہے زلف کا لٹکا کالی کملیا نور کی چادر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے مرے گھر آج محمد آئے مرے آو سخی سب رل مل گئے
ki sab ral mil gaye apne piya ka jashn manaye aao sakhi sab ral mil gaye apne piya ka jashn manaye धूम है घर घर बोलो आज मोहम्मद आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे घर आज मोहम्मद आए मोरे घर दाई हलीमा कहती थी घर घर आज मोहम्मद आए मोरे घर दाई हलीमा कहती थी घर घर नामे मोहम्मद सल्ले अला आँखों की ठंडक दिल की जिला मोहम्मद सल्ले अला सल्लल्ला नामे मोहम्मद सल्ले अला जिनको उनका कुर्ब मिला है जिनको उनका कुर्ब मिला है बन गए हादी और मोहम्मद सल्ले अला आँखों की ठंडक दिल की जिला नामे मोहम्मद सल्ले अला महफिल नात की बात न पूछो बात न पूछो शाह दरा खुद आते हैं महफिल नात की बात न पूछो शाह मोहम्मद सल्ले अला आँखों की ठंडक दिल की जिला नाम मोहम्मद सल्ले अला सल्लल्ला नाम मोहम्मद सल्ले अला आँखों की ठंडक दिल की जिला आओ उनका जिक्र करें आ
آؤں ان کا ذکر کرے جو ہے دافع جو بلا نام محمد صلی اللہ بالخير دينا يا خير المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Submission, faith, and patience, you conveyed the noble message, brought this light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Teri mahabbat ki mehak se ye zameen o asma abad hai, rahmat ki barsaat aati hai. دل و جان یا رسول اللہ جھکنے کے وقت آنا کلمہ طیب پڑھانا چہرہ انور دکھانا قبر میں تشریف لانا یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا خاتم النبیین وعلى آلك وأصحابك أجمعين.